अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं आप सब से इसलिए मुखातिब हूँ कि मैं एक वजह से परेशान हूँ, और उस परेशानी की वजह जो है वो एक कुछ सिस्टमेटिक यहाँ प्रोसीजर्स हैं जो जारी हैं हमारे तालीमी इदारों के अंदर। और वो उनकी वजह से हमारे दरमियान के जो ताल्लुकात हैं वो कमज़ोर पड़ रहे हैं, हमारे दरमियान सोशल डिस्टेंसेस बढ़ रहे हैं, और हमारे दरमियान जो है वो इसार सखावत मोहब्बत ये ऐसी अक़दार का ख़ात्मा होता हुआ नज़र आता है। इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि आज हम यूँ ही तालीम हासिल करने जाते हैं यूनिवर्सिटियों के अंदर, वहाँ पर कुछ पैमाने सेट किए गए हैं हमारी सोच को तय करने के, यानी एक पैटर्न है जिस पर हमारी किरदार साजी हो रही है। आप देखेंगे कि जहाँ जहाँ पर ज़्यादा यूनिवर्सिटियाँ बनी हैं और वहाँ के लोगों ने ज़्यादा एडवांस एजुकेशन हासिल की है, आप देखेंगे कि वो अपनी अक़दार के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, और वहाँ पर जो वो तहज़ीब याफ़्ता तौर तरीके जो हम में कभी हुआ करते थे वो ख़त्म हो रहे हैं। ये बात मैं ख़ुद भी तजुर्बा करता हूँ, और अपने जैसे और बहुत से आम लोगों से भी यही सुनता हूँ। उसकी भी यही वजह है कि यूँ ही हम तालीमी इदारों के अंदर कदम रखते हैं, सबसे तो पहले हमें पता होता है कि यूनिवर्सिटी की वैल्यूज़ और हमारी सोसाइटी की वैल्यूज़ मुख्तलिफ़ हैं। यानी हम जहाँ रहते थे अपने घर में, या जिस कबीले में, जिस बस्ती में हम रहा करते थे, जिस शहर में हम रहा करते थे, वहाँ पर कुछ स्टैंडर्ड सेट थे। यानी हमें हमारी ज़िंदगी को कुछ न कुछ रेगुलेट किया जा रहा होता था, और हम मख़सूस तर्ज से अपना रवैया अख्तियार कर सकते थे, इसके अलावा हम नहीं कर सकते थे। मगर जो ही यूनिवर्सिटी का ख़्याल आता है तो हमारे दिल में फ़ौरन ये ख़्याल आता है कि हम वहाँ जाएंगे तो हमें लज्जत और अय्याशियों की चीज़ें मिलेंगी, हमें ख़वातीन के साथ घुल मिल कर बैठने का बहुत अच्छा मौका मिल जाएगा, और यहाँ आकर हमारी प्राइवेसियाँ बढ़ जाती हैं। ये वो छोटी छोटी अलामात हैं जिससे ये ज़ाहिर होता है कि जिस इदारे के अंदर हम आए हैं वहाँ हमारी किरदार साजी, शख्सियत साजी एक मखसूस पैटर्न के ऊपर हो रही है, और जहाँ जहाँ पर ये ज़्यादा एडवांस एजुकेशन आती जा रही है वहाँ वहाँ से हमारी सकाफ़त तब्दील होती जा रही है। ये एक बहुत बड़ा मसला है, ये आम बात नहीं है। ये अपनी अगर मैं फ़ील्ड की बात करूँ इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर, तो उसमें तो एक कल्चरल इंपीरियलिज़म का एक पूरा कंसेप्ट है कि वक्त की ताकतें, जिनमें सबसे बड़ा नाम हम यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का लेते हैं, तो वो चाहती हैं कि एक सिंगल सिविलाइजेशन तैयार की जाए, ऐसे लाइक माइंडेड लोग तैयार किए जाएं जिनके रवैये एक जैसे हों, जो नज़रिए की बुनियाद पर एक दूसरे से कंट्राडिक्ट ना करें। ज़ाहिर है जो नज़रिया अपनाया जाएगा उसके अलमबरदार दुनिया पर हुकूमत करेंगे, अपनी मनमानी के निज़ाम कायम करेंगे, सियासत के निज़ाम कायम करेंगे, मईशत के निज़ाम कायम करेंगे। वो अपनी सोच का महवर हमें देंगे, उसके मुताबिक हम अपने मुआशरे में रहेंगे। तो इसके पीछे एक बड़ी सियासत है जो हमारी मैं समझता हूँ कि जो मैं आइडेंटिफाई करता हूँ। तो कहने की बात ये है कि ये हमारे लिए बहुत परेशानी की बात है कि हाँ, सिस्टमेटिकली आपके अंदर एक करिकुलम मौजूद है, आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर यानी निसाब मौजूद है, और उस निसाब के अंदर जो आपको सोचने का तरीका या रिसर्च मेथडोलॉजी जिसको हम कहते हैं वो दिया जा रहा है, वो टोटली रैशनलिज़म पर बिलीव करते हैं, वो एम्पिरिसिज्म पर बिलीव करते हैं, और इसके अलावा किसी सोच का हमें नुक्ता नज़र देते नहीं है। ये सबसे बड़ा मसला है। हम रैशनलिज़म और एम्पिरिसिज्म के ख़िलाफ़ नहीं होंगे अगर वो नुक्ता नज़र भी दिया जाए जो हमारी तहज़ीब का नुमाइंदा है। यानी रेवोल्यूशन भी एक ज़रिया इल्म है, और उसको हम कबूल करते हैं, हम एज अ सोसाइटी कबूल करते हैं, हम सब पाकिस्तान के अंदर रहने वाले 96% लोग कबूल करते हैं उसको, मगर हमारा तालीमी निज़ाम उसको कबूल नहीं कर रहा है। इसकी कोई आइडेंटिफिकेशन कर पाए या ना कर पाए,
ہمیں یہ دکھا ہے اور ہم نے یہ خود پڑھا ہے، اور ہم اس کی ہماری زندگی کے اوپر، ہمارے ذہن کے اوپر اثرات ہوئے ہیں۔ اور جب یہ اثرات ہوئے تو ایک انزائٹی کی سی سچویشن پیدا ہو گئی، اور ہمارے اندر لذتوں اور عیاشیوں کی سی زندگی جو ہے اختیار کرنے کی طرف ہم چل پڑے، تو ایک مخصوص طرز کی شخصیت اور کردار سازی ہونے لگی۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہم ریشنلزم یا امپیریسزم کو ہی سورس آف نالج یعنی ذریعہ علم مانتے ہیں، اور وہی کوئی ذریعہ علم نہیں ہے، تو ایسا تو کچھ نہیں ہے۔ ہم ایز اے سوسائٹی اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، 96% لوگ ہمارے ملک کے اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور اگر وہ اس بات کو ریجیکٹ کرتے ہیں تو پھر ہماری تعلیم کے اندر، ہماری ریسرچ میتھڈالوجی کے اندر یہ تصور بھی دیا جائے کہ ریولوشن یعنی وہی ایک ذریعہ علم ہے، اور اس سے ہم دلائل لے سکتے ہیں۔ اگر کسی طالب علم کو یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ بات کیسی ہے، تو میں اس کو ایک مثال دیتا ہوں۔ ریشنلزم ہو تو، اور دوسری طرف ریولیشن ہو، یعنی وہی ایک طرف ہو تو دوسری طرف عقل کی بنیاد پر ہم ریزننگ دے رہے ہوں، کہ ریزننگ جس میں ہم جس چیز پہ ہم ریزننگ یا وجہ بیان کر سکے، جس چیز کی وجہ کی بنیاد پر ہم دلیل دے سکے، وہ ہم صحیح مان لیں گے اور دوسری کو نہیں مانیں گے۔ یہ دو اپوزٹ چیزیں ہیں۔ تو اب اس کی ایک مثال لیتا ہوں۔ مثال کے طور پر ایک مرد ہے، اگر عدل کر سکے تو 4 شادیاں کر سکتا ہے، اور اگر عدل نہ کر سکے تو ایک شادی ہی پر اکتفا کرے۔ یہ قرآن کے اندر یہ ایک آیت ہے جس کا مفہوم میں نے بیان کیا۔ اور دوسری طرف ریشنلزم کھڑی ہے، ایک وہ طالبہ یعنی ایک فیمیل اسٹوڈنٹ جو یونیورسٹی کے اندر آئے گی، اور جس کی کردار سازی ریشنلزم کی بنیاد پر ہوگی، وہ اس آیت کے حکم کو اب خود ریشنلی جج کرنا شروع کر دے گی، اور وہ دیکھے گی کہ جب ایک شادی ہوتی ہے اور دوسری ہوتی ہے تو پہلے والی بیوی جو ہوتی ہے اس کے ساتھ تو عدل نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ دوسری یا تیسری یا چوتھی شادی کی وجہ سے تو ہمارے درمیان بدامنی پیدا ہوتی ہے، اور ہم جو ہے اس سے ہمیں تنگی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، تو اس کو تو نہیں ہونا چاہیے، یہ تو غلط شے ہے۔ اب یہ ہے ریشنل تھنکنگ۔ دوسری طرف ایک مسلمان جو یہ کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، وہ قبول کر چکا ہوتا ہے کہ ہم خدا تعالیٰ کی اطاعت کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ اب جو دین اللہ کی شکل میں ہمارے سامنے واضح دلائل موجود ہے اور قرآن کی شکل میں صریح احکام ہے، ہم ان کو ہو بہو مان لیتے ہیں۔ جب خود کو مسلمان کہتے ہیں تو سب کو مان لیتے ہیں، پھر اس میں الگ الگ سے ایک ایک اصول لے کر، جس طرح یہ شادی کا بیان ہے، تو ایک ایک اصول لے کر اس کو ریشنلی یا ریزننگ کی بنیاد پر پرکھ نہیں سکتے۔ لیکن یہ سوچ جو ہے وہ تعمیر کی جا رہی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری سوسائٹی جو ہے یعنی معاشرہ جو ہے ہماری، وہ پولرائزڈ ہو گئی ہے، اس کی سوچ کے میں فرق آ گیا ہے، اور ایسے عجیب سے طبقات جو ہیں وجود میں آ رہے ہیں جو ہماری تہذیب کی توڑ پھوڑ کی علامت ہیں، جو ہماری بحیثیت قوم اور بحیثیت معاشرہ مستقبل میں زوال کی علامت ہیں۔ ہم اس زوال کو ہوتا ہوا دیکھ نہیں سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ آج میں بغیر کسی فارمل شکل میں آئے، میں نے فیصلہ کیا کہ اس کو واضح طور پر آج کھول کر عام عوام کی عدالت میں رکھا جائے، اور وہ لوگ جو اس ظلم کو روکنا چاہتے ہیں، علمی ظلم کو، اور اس علمی جلغار کو روکنا چاہتے ہیں ہمارے اوپر سے، اور اس علمی جرغمالی کو روکنا چاہتے ہیں، وہ علمی طور پر ہمارے ساتھ کھڑے ہوں۔ ان کو چاہیے کہ اگر ان کے پاس علم ہے تو ہمیں علم کے حساب سے سپورٹ کریں۔ ان کو چاہیے کہ اگر ان کے پاس مال و دولت ہے تو ہمیں کتابوں کی فراہمی میں، اور ہمیں ایسے زیادہ سے زیادہ ذرائع جہاں ہم اس کام کو جاری رکھ سکیں اور ہمیں مالی مشکلات نہ آئیں، وہ ہمیں اس لحاظ سے سپورٹ کریں جس لحاظ سے وہ کر سکتے ہیں۔ میں آپ سب کا بہت بہت شکر گزار ہوں، اور وہ والدین، وہ نوجوان، وہ ہمارے بھائی اور بہنیں جو اس پیغام کو سنیں گے، ان سے میری توقع ہے کہ وہ اس کو سنجیدہ لیں گے، اور اپنی پڑھائی کے اندر
اور اپنے بچوں کی تربیت کے اندر اور ان کی تعمیر ہوتی سوچ کے اندر جب بھی یہ عناصر دیکھیں گے تو ان کو سمجھائیں گے بھی صحیح، ان کو دلائل دیں گے، ان کو اپنی اقدار کے اندر رہتے ہوئے اپنی تہذیب کی خدمت کرنے کے لیے قائل بھی کریں گے۔ میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں، بہت شکریہ۔